मौसम महफिल की हिमायत में नहीं है, उसके बावजूद भी आप पूरी दिलजमई के साथ ऐसे बैठे हैं कि लगता ही नहीं कि आधी रात ढल चुकी है, बल्कि ऐसा लग रहा है कि जैसे अभी इशा की नमाज पढ़कर आप और हम सब हाजिर हुए हैं। मैं बहुत देर तक के आपको यहाँ इम्तिहान में नहीं रखूंगा, जल्दी से गुफ्तगू समेट लूंगा, क्योंकि मेरे बाद आपको हजरत अल्लामा जाकिर हुसैन गयावी सगो भी इंशाअल्लाह समाअत करनी है। और बिरादर अजीज दिलबर शाही साहब ने भी आपसे वादा किया है कि वो भी आपके सामने जल्द आकर के फिर इंशाअल्लाह नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनगुनाएंगे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत का शाहकार बनाकर अपने महबूब को पैदा किया। आप अच्छी तरह जानते हैं, आप में के बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि जो यहाँ पर कारोबार करते होंगे, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि जो यहाँ दुकानों पर जॉब भी करते होंगे। कारोबार का एक उसूल है कि किसी को अपनी दुकान तक लाने के लिए शोपीस के तौर पर शोरूम के अंदर दिखाने के लिए जो पीस रखा जाता है वो दुकान का सबसे खूबसूरत होता है, वो दुकान के अंदर सबसे बेहतरीन होता है। उसी को देख करके ग्राहक आते हैं और दुकान के मेयार का अंदाजा लगाते हैं। आप किसी भी मॉल में जाएं, किसी भी शोरूम में जाएं, तो ताजिर जो है उसकी निगाहे इंतखाब उसी जो है वो पीस पर पड़ती है जो दुकान का सबसे खूबसूरत और हसीन होता है। उसके अंदर कोई ऐब नहीं होता, उसमें कोई नक्स नहीं होता, उसका कलर ऐसा होता है जो सबके दिल को भाता है, जो सबके दिल को रास आता है। इसलिए कि किसी को काला रंग पसंद है, किसी को सफेद रंग पसंद है, किसी को हरा पसंद है, किसी को पिंक पसंद है, किसी को लाल पसंद है, अलग अलग कलर लोग पसंद करते हैं। लेकिन शोपीस के तौर पर जिसको रखा जाता है अट्रैक्शन के लिए, वो पीस अल्लाह अकबर गोया के सारे कलर और रंगों का जामे होता है, ताकि लोग देखते ही पहली नजर में उसको आपकी दुकान की तरफ आए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, अल्लाह तबारक व तआला ने भी गोया के अल्लाह अकबर अपनी कुदरत की एक दुकान सजाई है, और उस दुकान की तरफ बुलाने का मकसद ये है कि लोग दरख्तों की पूजा न करें, लोग समुंदरों की पूजा न करें, लोग गोबर की पूजा न करें, लोग चूहे की पूजा न करें, लोग सांप की पूजा न करें, लोग दरियाओं की पूजा न करें, लोग बुलंद आसमान की इबादत न करें, लोग अल्लाह अकबर चांद और सूरज को माबूद न माने, बल्कि एक माबूद हकीकी की तरफ सारी दुनिया आए। लेकिन आखिर उसकी तरफ लोग आएंगे कैसे? जो ना नजर में आता है, जो ना समझ में आता है, ना जो दिखाई देता है, ना जो सुझाई देता है। इसलिए कि जो बयान में आ जाए मुकम्मल वो खुदा नहीं हो सकता। अल्लाह अकबर, जिसकी हद वो खुदा नहीं हो सकता। जो दिमाग में आ जाए वो खुदा नहीं हो सकता, जो महदूद हो जाए वो खुदा नहीं हो सकता। अल्लाह अकबर, तो उस खुदा की तरफ लोग आएंगे कैसे? इसलिए कि वो मुकम्मल तौर पर बयान तो हो नहीं सकता, इसलिए कि ऐसे अल्फाज कायनात के अंदर पैदा हो नहीं सके हैं कि जो अल्लाह तबारक व तआला की शान को मुकम्मल तौर पर बयान कर सके। मेरा अल्लाह, अल्लाह अकबर, जो सोच में आए उससे अजीम है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान ये है कि वो ना सोच में आ सकता है, ना वो ख्यालों में आ सकता है, ना वो तखय्युल में आ सकता है, ना वो तसव्वुर में आ सकता है। हाँ, ये जरूर है कि तू दिल में तो आता है, समझ में नहीं आता। मैं जान गया बस तेरी पहचान यही है। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ बुलाने के लिए गोया के कुदरत ने एक दुकान खोली है, और उस दुकान की तरफ बुलाने के लिए जाहिर सी बात है अल्लाह रब्बुल इज्जत अनदेखे खुदा की तरफ कोई आएगा कैसे? तो कुदरत ने अपनी तख्लीक का शाहकार बनाकर एक जात को पैदा किया है, जिसके अंदर अल्लाह अकबर गोया के हर रंग मौजूद है, हर फन मौजूद है, जिसको खूबी कह सकते हैं वो सारी खूबियां मौजूद है। इतना हुस्न है कि अल्लाह अकबर, अगर चांद उसके तलवों का नजारा कर ले तो अल्लाह अल्लाह गोया के चांद शर्म से अपने चेहरे को छुपा ले। हाँ हाँ, उस हुस्न लाजवाल और हुस्न कामिल की शान ये है
ہے کہ یہ گرتے ہوئے آبشار اس سے حسن کی خیرات مانگتے ہیں، یہ نکلنے والے چاند و سورج اس کی سواری کی گرد اٹھتی ہے تو وہاں پر گویا کے کاسے گدائی لے کر کھڑے ہوتے ہیں۔ امام کہتے ہیں نور کی خیرات لینے دوڑتے ہیں محرمہ، اٹھتی ہے کس شان سے گردے سواری واہ واہ اللہ اکبر۔ تو قدرت نے اپنی تخلیق کا شاہکار بنا کر ایک ذات کو پیدا کیا ہے، ہر خوبی ان میں موجود ہے، سارے علوم ان میں موجود ہے۔ اللہ اکبر، سارے انبیاء کو معجزہ دے کر کے بھیجا اور جس کو قدرت کا شاہکار بنایا ہے اس کو معجزہ بنا کر کے بھیجا۔ وہ حسن میں ایسے جو ہے وہ کمال والے ہیں، ایسے بے مثال ہیں، وہ چلتے ہیں تو اس کا سایہ نہیں پڑتا، ان کے جسم اقدس سے جو پسینہ نکلتا ہے اس میں خوشبو آتی ہے، اور ایسی خوشبو کہ اگر دلہن کو مل جائے، ملنے اور ملنے میں فرق ہے، ملنے کی تو بات ہی دور ہے، میرے امام کہتے ہیں واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن عصمت سرکار، عصمت تاجدار مدینہ صدیق اکبر کامل علامہ سید ابی قادری۔ اللہ نے اپنی قدرت کا شاہکار بنا کر جس کو پیدا کیا ہے اس کو کامل و اکمل بنا کر کے بھیجا ہے، کوئی عیب ان کے اندر ہے ہی نہیں۔ ان کو دیکھنے والے کہتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ یا رسول اللہ، آپ جیسا میری آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں، میری آنکھیں کیا دیکھتی، آپ جیسا کسی کی گود میں آیا ہی نہیں، اور آپ کو گویا کہ اللہ نے ہر عیب سے پاک پیدا کیا ہے، اور آپ جیسا بننا چاہتے تھے اللہ نے آپ کو ویسا ہی بنایا ہے۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، جس کو تخلیق کا شاہکار بنایا، کامل و مکمل بنایا، اکمل بنایا، بلکہ اللہ اگر آپ نے ہمارے علماء سے گفتگو سنی ہوگی حسن مصطفیٰ پر، یہ ایک مکمل عنوان ہے، لیکن یہ میرا عنوان آج کا نہیں ہے، آج میرا عنوان کچھ اور ہے۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، جلدی میں اس پہ آپ کو پہنچا دوں گا اور جلدی سے ہم اس پہ پہنچ بھی جائیں گے، لیکن صرف آپ کی توجہ چاہتا ہوں۔ اللہ نے محبوب کو اتنا حسن والا بنایا کہ ساری ہنگاموں کے اندر بھی، دنیا کے ہنگاموں کے اندر بھی، جنگوں کے ہنگاموں کے اندر بھی، اختلافات کے ہنگاموں کے اندر بھی، ہجرت کے ہنگامے میں بھی رسول پاک کی زلفیں کبھی بکھری نہیں تھی، حضور علیہ السلام کی زلفیں کبھی نہیں بکھرتی تھی۔ حالانکہ جس کے بال بڑے ہوتے ہیں اس کے بال بکھرنے کا بہت زیادہ خدشہ ہوتا ہے، اور نیند میں بھی اگر انسان سو جائے تو اس کے بال بکھر جاتے ہیں، مگر صحابہ کہتے ہیں کہ حضور کی زلفیں نیند میں بھی نہیں بکھرا کرتی تھی، نیند میں بھی حضور علیہ السلام کی زلفیں اپنی جگہ پہ قائم رہتی تھی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ میرے امام کہتے ہیں شان پنجے قدرت تیرے بالوں کے لیے کیسے ہاتھوں نے سنوارے ہیں تمہارے گیسو۔ حضور علیہ السلام کی زلفوں کو خود دست قدرت نے سنوارا تھا، اس لیے بدر و احد اور حنین کے ہنگامے بھی مصطفیٰ جان رحمت کی زلفوں کو بکھیر نہ سکے۔ یہ حضور علیہ السلام کا حسن ہے۔ کل ملا کر کے بات یہ ہے کہ اللہ نے جس کو تخلیق کا شاہکار بنا کر کے بھیجا اس کو اللہ نے سب سے بہترین بنایا، تاکہ دنیا کو دیکھ کر کے پتا چلے جب بننے والے محمد الرسول اللہ کی شان کا یہ عالم ہے تو بنانے والے قادر و قیوم کی شان کا عالم کیا ہوگا۔ اسی لیے وہ اشارہ کرتے تو چاند ٹکڑے ہوتا ہے، وہ اشارہ کرتے تو سورج پلٹ جاتا ہے، وہ بلاتے تو درخت چل کر کے آتے ہیں، کنکریاں کلمہ پڑھتی ہوئی نظر آتی ہے، مردے زندہ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، ستون حنانہ روتا ہوا نظر آتا ہے۔ حضور علیہ السلام کی شان یہ ہے جیسے قدرت نے اپنی تخلیق کا شاہکار بنا کر مصطفیٰ جان رحمت کو بے مثل و بے مثال پیدا کیا۔ اب نبی جب دنیا میں تشریف لائے تو نبی کی ذمہ داری یہ ہے وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ کہ نبی آیا اس لیے ہے خدا کی تخلیق کا شاہکار بن کر، انبیاء کے امام، تاجدار انبیاء، خیر الرسول، سید الرسول، اللہ اکبر، خاتم النبیین، زمین پر اس لیے آئے ہیں کہ نمک اور کافور میں فرق نہ کر
کرنے والی قوم کو خدا کی پہچان عطا کر دے، آسمان ہدایت کا ستارہ بنا دے ان کو، اللہ اکبر، جو خود راہ پر نہ تھے ان کو لوگوں کا ہادی و مہدی بنا دے۔ اللہ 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 کے حبیب آئے تھے آدمی کو انسان بنانے کے لیے، انسان کو شعور زندگی دینے کے لیے، انسان کو مقام بندگی دینے کے لیے، انسان کو خدا کی معرفت دینے کے لیے، انسان کو اللہ کی پہچان دینے کے لیے، انسان کو تہذیب، تمدن اور کلچر کے سانچے میں ڈھالنے کے لیے اللہ کے رسول تشریف لائے تھے۔ اللہ رب العزت نے ہر نبی کو بھیجا، لیکن اپنی تخلیق کا شاہکار بنا کر صرف خاتم النبی جین کو بھیجا۔ اللہ اکبر بلا تمثیل، اللہ کے رسول نے 1,24,000 صحابہ میں سب کو سنوارا، سب کو نکھارا، سب کو بنایا، سب کو الگ الگ نکھت عطا کی، سب کو الگ الگ رنگ عطا کیا، سب کو الگ الگ خوبی عطا کی۔ اللہ اللہ، کسی کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے عشرہ مبشرہ میں داخل کیا، کسی کو بیعت رضوان میں داخل کیا، کسی کو اہل احد میں، کسی کو اہل بدر میں، کسی کو اہل خندق میں، کسی کو اہل خیبر میں، لیکن سب کے لیے قرآن کہتا ہے وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، ہم نے سب کے ساتھ خیر کا وعدہ کر لیا ہے۔ جیسے جنت کا ہونا یقینی ہے ویسے ہر صحابی کا جنتی ہونا یقینی ہے۔ رسول پاک